أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سرزمین نجف اشرف بارگاہ حضرت امیر المومنین صلوات اللہ وسلام علیہ سے اپنے مومنین کی خدمت میں مسائل نکاح کو لے کے حاضر ہوں۔ سلسلہ گفتگو حقوق زوجین کے اوپر پہنچا ہے کہ میاں بیوی کے آپس میں ایک دوسرے کے اوپر کتنے اور کون کون سے حقوق واجب ہیں۔ جواب یہ ہے کہ میاں بیوی کے آپس میں ایک دوسرے کے اوپر تین قسم کے حقوق واجب ہیں۔ سب سے پہلا حق بیوی پر شوہر کا یہ ہے کہ وہ بیوی اسے حق مباشرت اور دیگر استمتاعات کی اور دیگر جو جنسی لذات ہیں ان کی ادائیگی کرنے دے، یعنی ادائیگی کرے وہ خاتون، اور بغیر کسی عذر شرعی کے شوہر کو اپنے اس حق کے ازدواجی سے منع نہ کرے اور اس کی اجازت کے بغیر اپنے شوہر کے گھر سے نہ نکلے، خصوصاً اس صورت میں شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے نہ نکلے جب بیوی کا گھر سے باہر نکلنا شوہر کے جنسی حقوق کے منافی ہو، تو اس صورت میں خاص طور پہ نہ نکلے، اگرچہ ویسے بھی شوہر کی اجازت کے بغیر شوہر کے گھر سے باہر نکلنا جائز نہیں ہے، بلکہ ہر حال میں بیوی کا شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر جانا درست نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بیوی کا شوہر کے اوپر حق یہ ہے کہ شوہر اس کی جو ضروریات زندگی ہیں وہ پوری کرے اور بغیر کسی عذر شرعی کے خاتون کو اپنی بیوی کو اذیت نہ دے، اس کے اوپر ظلم نہ کرے، لڑائی جھگڑا نہ کرے اور اسے بالکل ہی یوں نہ چھوڑ دے کہ نہ وہ شوہردار ہو اور نہ ہی طلاق یافتہ ہو، یعنی نہ اس کو بساتا ہے اور نہ ہی اس کو طلاق دیتا ہے، اس انداز میں اس کو خاتون کو نہ چھوڑے اور نہ ہی اس کے ساتھ 4 ماہ سے زیادہ ہم بستری ترک کرے، جس کی تفصیل انشاءاللہ آگے چل کے آئے گی۔ تیسرا حق یہ ہے کہ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے اوپر یہ حق جو ہے وہ مشترکہ حق ہے کہ شوہر ہر 4 راتوں میں سے 1 رات بیوی کے ساتھ گزارے اور دونوں میں سے کوئی بھی اس حق کا مطالبہ کرتا ہے تو دوسرے کے اوپر اس کی اس طلب کو اور اس خواہش کو ماننا اور بات کو ماننا واجب ہو جائے گا، جس کی تفصیل یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی 1 سے زیادہ بیویاں ہوں اور وہ 1 کے پاس رات گزارتا ہے تو 4 راتوں میں سے 1 رات پھر دوسری بیویوں کے پاس گزارنے کا حق ان دوسری بیویوں کے لیے ثابت ہو جاتا ہے، یعنی اگر کسی کی 4 بیویاں ہیں اور وہ 1 رات 1 کے پاس گزارتا ہے تو باقی 3 کے پاس ان کے لیے یہ حق ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ شوہر ان کے پاس بھی رات گزارے، لیکن اس صورت کے علاوہ چاہے 1 بیوی ہو یا زیادہ بیویاں ہوں شوہر کے اوپر 4 راتوں میں سے 1 رات گزارنا واجب نہیں ہے۔ یہ اس صورت میں کہ فرض کرو کسی شخص کی 4 بیویاں ہیں یا 2 بیویاں ہیں اور کہ وہ کسی 1 کے پاس بھی رات نہیں گزارتا ہے، فرض کرو اس کا کوئی 3را گھر ہے اور وہ وہاں پہ رہتا ہے، تو اس صورت میں دونوں کے پاس رات گزارنا اس کے اوپر واجب نہیں ہوگا۔ البتہ مستحب ہے کہ اور مشہور فقہا کے نزدیک 1 بیوی کے پاس بھی 4 راتوں میں سے 1 رات گزارنا واجب ہے، یعنی مشہور علماء کے نزدیک اگر 1 بیوی بھی ہو تو اس کے پاس بھی 4 راتوں میں سے 1 رات گزارنا واجب ہے، اور جن حالات میں شوہر پہ بیوی کے ساتھ رات گزارنا واجب ہے جس کو ہم نے عرض کیا ہے، ان میں متعارف مقدار اتنی مقدار میں واجب ہے کہ جو متعارف ہے، اور البتہ ہم بستری کرنا جو ہے وہ واجب نہیں ہے، فقط رات گزارنا واجب ہوگی، وہ بھی ان موارد میں جن کو ہم نے ذکر کیا ہے۔ لیکن بنا بر احتیاط واجب آیت اللہ سستانی دامت اللہ کے نزدیک 4 راتوں میں سے 1 رات شوہر بیوی کے قریب اس کی طرف منہ کر کے سوئے، لیکن یہ فقط اس صورت میں ہے کہ جب متعدد بیویاں ہوں اور وہ 1 بیوی کے پاس رات گزارتا ہے تو باقی بیویوں کے پاس جو ہے وہ اس کے لیے رات گزارنا جو ہے وہ
واجب اگر اس کے، لیکن اس صورت میں کہ جب متعدد بیویاں ہوں اور وہ ایک کے پاس رات گزارے تو دوسری بیویوں کے پاس بھی رات گزارنا واجب ہوگا، اور بنا بر احتیاط واجب ان کی طرف منہ کر کے سونا بھی ضروری ہے اگر بیویاں متعدد ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا شوہر اپنی بیوی کو ان کے رشتہ داروں سے ملنے کی اجازت سے یعنی روک سکتا ہے اپنے رشتہ داروں کے سے بیوی نہ ملے، یا اسے روکنے کا حق نہیں ہے؟ جواب یہ ہے کہ اگرچہ شوہر پہ بیوی کو یہ اجازت دینا واجب نہیں ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کے پاس جائے اور اپنے رشتہ داروں سے ملے، لیکن اسے چاہیے، شوہر کو چاہیے کہ اپنی بیوی کو اس کے رشتہ داروں سے ملنے، بیماری میں ان کی عیادت کرنے، تشیع جنازہ میں شرکت کرنے کی اجازت دے، بہتر یہ ہے کہ وہ اجازت دے. لیکن اگر بیوی کسی واجب امر کی ادائیگی کے لیے گھر سے باہر نکلتی ہے تو شوہر کو اسے منع کرنے کا حق نہیں ہے. وہ اپنے واجب امر کی ادائیگی کے لیے اگر جا رہی ہے اور شوہر منع کرتا ہے تو شوہر کو منع کرنے کا حق نہیں ہے. وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین.